راستے میں موٹر وے پہ دیکھو گاڑی حادثے سے اللہ تعالیٰ نے بچا لیا اور ہم سب خیریت سے ہیں. مروت صاحب بھی بالکل خیریت سے ہیں. یہ دیکھو دونوں ٹائر جو ہے نا گاڑی کے پنچر ہو گئے. یہ دیکھیں یہ دونوں جو ہے نا وہ پھٹ چکے ہیں دونوں ٹائر گاڑی کے. اللہ تعالیٰ نے حادثے سے بچایا. اور یہ پتہ کہاں سے پھٹی, وہ پیچھے پل وہ ادھر سے, یہ نشان روڈ پہ لگے ہوئے نظر آ رہے. عمران خان پی ٹی آئی, پی ٹی آئی عمران خان ڈیرا ڈیرا مننا. اللہ موبا خوشحال ساتھ رہا تو وہ جواب رکھو تیرا یار میرا یار حضور سر قیدی نمبر 804 تیرا یار میرا یار قیدی نمبر 804 خلاص ہو پارا با پنجاب تجو وہ کا خبر سنو کا خبر سنو چکو تا کر پھرا وڑو وہ خدا مٹ بدر تو ترگی پنجاب تبر رسے رو دیر مہربانی لا رہی نہیں ولیدا چوکی وہ بھی استو یہ ان سا یا کاما گڑ پر سر چگے رو چگہ پر سے کوئی چھتے ہیں در باندے ڈاس کئی پدا خوئے ہونا دا پا خاوری باندے دا تاسو گندے شاتل می پا غل نہیں سی ڈاکو بنی سی بدماس بنی سی دا دے پولیس او فوج شاتا کار دا اول دے قوم کار دا جو لہذا مجبا پا دے خپل خاوری باندے ہر قسم بدماشی ہر قسم غلا ڈاکا شکا بتخوری انشاءاللہ 15 دن بعد اب امن مارچ کو دیکھ لو کمیٹی بجوڑو سلویستی بجوڑو چیغا پاٹی بجوڑو مادا وادا دا کہنے سی ودخ کاس سی مقصد میں پلار پچھے تلائی دا وہ کدما جوند زما دا خاورے زما دا پشتنو دا چھو پلار لار سی وہ خدای یو سیر سائی افسوس میں بنی اخیرا نہیں خبر ہے راغلی خو